अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैर और आफियत से होंगे। ऑलमोस्ट आधा रमज़ान जा चुका है एंड आधा रमज़ान बाकी है। एंड जैसे जैसे रमज़ान जा रहा है वैसे वैसे हमारे हाथ से अपॉर्चुनिटी लूज़ होती जा रही है अपने आप को इम्प्रूव करने की। तो चलिए आज देखते हैं, आज का टॉपिक है इंसान की औकात बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। अलम नखलुकुम मिन माइन महीन, क्या हमने तुम्हें एक हकीर पानी से पैदा नहीं किया? बेशक। एक मनी के कतरे से। और वो इतना हकीर है कि आम गुफ्तगू में उसका जिक्र करना भी इंसान पसंद नहीं करता, इतनी हकारत से उसे समझा जाता है। जिस्म से निकल जाए तो गुस्ल फर्ज हो जाता है, कपड़े धोने ज़रूरी हो जाते हैं, उससे जान छुड़ाना ज़रूरी हो जाता है। इसी के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान की औकात रख दी है कि इंसान कभी अपनी पैदाइश के ऊपर गौर करे तो कभी उसके अंदर अकड़ नहीं आ सकती। और देख लें कोई दुनिया का बड़े से बड़ा इंसान, उसकी पैदाइश हुई उसी तरीके से। एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की एक्सेप्शन मिलती है ना, अदरवाइज बड़े से बड़ा कोई पैगंबर हो, बड़े से बड़ा कोई फ़िलासफ़र हो, बड़े से बड़ा कोई जो है वो साइंटिस्ट हो, वो पैदा उसी तरीके से हुआ है, एक हकीर बेकदर पानी से। तो अल्लाह फरमाता है क्या तुम्हें हमने उस हकीर पानी से पैदा नहीं किया? फजअलनाहु फी क़रार मकीन, फिर हमने उसे रख दिया एक महफूज जगह, रहम मादर में, माँ के पेट के अंदर बड़ी मजबूत जगह, 3 यानी परतों के अंदर अल्लाह ताला ने उसे महफूज किए। एक जिनीन की फॉर्म में, एक एम्ब्रियो की फॉर्म में, फिर उसके अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरीके से नक्शो नगारी फरमाई है वो तो ना माँ को पता होता है ना बाप को पता होता है। माँ बाप वैसे इज्जत अवेल करते रहे, वो तो बेचारे जरिए हैं, सिर्फ करने वाला तो अल्लाह है। ना बाप को पता होता है कि क्या हुआ, ना माँ को पता होता है कि क्या हुआ। इला क़दर मालूम, एक मुअय्यन मुद्दत तक के लिए। फ़क़द्दरना, तो हमने एक अंदाज़ा ठहराया। फ़निअमल क़ादिरून, तो कितने ही बेहतर हम अंदाज़ा ठहराने वाले हैं। वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, लेकिन याद रखना ये जो हमने पैदा किया और दुनिया में भेज दिया, ये इसी तरीके से तुम्हें छोड़ नहीं दिया। बेशक। सीरियस क्रिएशन हो तुम अल्लाह की, उसने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है। और इसमें ही क़यामत मुज़मिर ऐसी जुमले में कि वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन। अब जो फिर रब को रिस्पॉन्स नहीं करेगा उसके लिए तबाह बर्बादी है क़यामत वाले दिन। तो ये अल्लाह ताला ने एक इंसान को उसकी औकात याद करवाई है कि तेरी कोई हैसियत नहीं थी। अल्लाह ताला ने तुझे एक बेकदर पानी से पैदा किया, 2 दफ़ा तुझे शर्मगाह से गुजारा, उसके बाद पूरी ज़िंदगी इंसान पखाने और बदबू का बोझ उठाए फिरता है। जब तक बाहर ना निकाल ले उसे सुकून नहीं आता, और बाहर वो सबके सामने निकाल भी नहीं सकता, पर्दे में जाना पड़ता है, और मरने के बाद गल सड़ के हड्डियां बन जाए। ये उसकी पूरी औकात है। बिल्कुल। कई एक बुजुर्गों के बारे में ये वाक़या आता है, इवन उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बारे में भी आता है कि वो एक दफ़ा अकड़ के चल रहे थे खलीफा बनने से पहले, बड़ी शाना ज़िंदगी थी उनकी। तो ताउस ताबई थे रहिमहुल्लाह ताला, जो इब्न अब्बास के शागिर्द हैं। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ को जब अकड़ के चलते हुए देखा ना, ये इमाम गज़ाली ने भी मुकाशफतुल कुलूब के अंदर नकल किया है। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ को मुखातिब करके कहा कि ऐसे शख्स को ज़मीन पे अकड़ने की कोई इख्तियार हासिल नहीं होना चाहिए, उसकी कोई हैसियत नहीं कि ज़मीन में अकड़ के चले कि जो एक मनी के नापाक कतरे से पैदा हुआ है और 2 दफ़ा शर्मगाह से गुजारा गया है और अपने पेट में पखाने का बोझ उठाए फिरता है, और मरने के बाद गल सड़ के एक मुर्दा होगा। वो देख लेना, फ़ौरन बू पड़ना शुरू हो जाती है, थोड़ी सी लाश को डिले करते।
عمر بن عبدالعزیز نے جب یہ بات سنی تو فوراً عاجزی کے ساتھ چلنا شروع ہو گئے اور ساتھ فرماتے جاتے تھے کہ طاؤس نے مجھے جو نصیحت کی ہے نا، میرے ایک ایک جوڑ کے اوپر اس نے ایسی ضرب لگائی ہے کہ میں نے اس ضرب کو محسوس کیا. لیکن یہ وہی ضرب محسوس کرتا ہے جس کے اندر وہ ایکسیپٹیبلٹی کا مادہ موجود ہو، ورنہ کوئی ڈھیٹ ہو نا، اس کے اوپر سے پورا قرآن بھی گزار دیں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. بالکل. نصیحت والے کے لیے ایک جملہ بھی کافی ہوتا ہے. اسی طرح کا واقعہ حجاج ابن یوسف کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بھی بڑا اکڑ کے چل رہا تھا اور طاؤس تابعی گزر رہے تھے تو پیچھے سے کسی نے اناؤنسمنٹ کی کہ بھی راستہ چھوڑ دو، گورنر حجاز آ رہے ہیں. تو طاؤس تو پھر تابعی تھے، ابن عباس کے شاگرد، ان کا تو تزکیہ ہوا تھا، وہ ان بادشاہوں کو کیا سمجھتے تھے؟ حالانکہ سینکڑوں صحابہ کا قاتل ہے حجاج ابن یوسف، اتنا ظالم شخص تھا. امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 1,20,000 لوگ ہیں جس کو اس نے اپنے سامنے قتل کروایا باندھ کے، بے گناہ. Oh my God. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پھر ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتے. تو حضرت طاؤس نہیں ہٹے تو حجاج حیران ہوا کہ یہ کون سا بندہ ہے. ان کے پاس آگے کھڑا ہوا اور کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو؟ ان کا میں بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں، تم ایک ناپاک قطرے کی پیدائش ہو، ایک دفعہ اپنے باپ کی شرمگاہ سے نکلے، دوسری دفعہ اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلے، اور تمہارے پیٹ میں اس وقت پخانے اور بدبو کو تم اٹھائے پھرتے ہو سب کے سامنے، سب کو پتہ ہے. یہ وہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور مرنے کے بعد تم گل سڑ کے ایک مردے کی فارم میں پڑے ہوگے. میں بڑے اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کہے گا کہ تم جو آل امیہ کے جو اتنے بڑے گورنر ہو. انہوں نے کہا میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. تو جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو سن کے وہ بادشاہ جو ہے ششدر رہ گیا تھا نا، اسے کوئی بات ہی نہیں آئی تھی، حجاج ابن یوسف کی بھی زبان بند ہو گئی کہ اس طریقے سے بھی مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے، اور وہ خاموش ہو کے وہاں سے چلا گیا. سر ان لوگوں کی تربیت قرآن سے ہوئی بھی تھی. یہ جو جملے بولا کرتے تھے نا وہ قرآن سے ہی بولا کرتے تھے نا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. ہمیں واقعات یاد رہتے ہیں لیکن قرآن تو ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا. ویری بیوٹیفل ڈسکرپشن اباؤٹ انسان کی اوقات. ایگزیکٹلی جس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے اس کو بہت زیادہ اوپنلی ڈسکرائب کیا ہے انہوں نے، اینڈ بہت صحیح بات بتائی ہے. انسان کے اندر تک کی جو ایک ریالٹی ہے وہ بتائی ہے کہ انسان واقعی میں کچھ بھی نہیں ہے، انسان کی اوقات کچھ بھی نہیں ہے. کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو زیادہ عطا کر دیتا ہے تو وہ فرعون بن جاتا ہے، اور جسے نہیں عطا کرتا تو اس کو جو ہے جس کو عطا کیا وہ دوسرے کو حقیر ماننے لگتا ہے. چاہے ہم کتنی اتھارٹی کتنی رچنس لے کے اس زندگی میں رہ لیں، لیکن ہم کہیں بھی اسٹینڈ نہیں کرتے کیونکہ ہماری جو مرنے کے بعد جو ہماری ریالٹی ہے وہ ایک جانور سے بھی زیادہ بری ہو جاتی ہے. تو تکبر کے بارے میں جیسے یہاں پہ بات آتی ہے تو تکبر سے ہمیشہ انسان کو فارغ رہنا چاہیے، کیونکہ تکبر کہتے ہیں نا جس کے دل میں ذرائی کے دانے کے برابر بھی ذرا برابر بھی تکبر ہوا تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. حالانکہ ہمارے دین میں بہت سارے ایسے عمل ہیں، چھوٹے سے چھوٹے عمل پہ بھی انسان جنت میں داخل ہو سکتا ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی اسپیسیفک حدیثوں سے ثابت ہیں کہ اگر ایسا کیا تو پھر ایسا ہوگا. جیسے خون ہماری رگوں میں دوڑتا ہے اسی طرح سے شیطان بھی ہماری رگوں میں دوڑتا ہے. وہ تو دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ہر طرح سے ہمارے اوپر اٹیک کرتا ہے. تو کبھی کبھی انسان شیطان کبھی کبھی وسوسے اتنے آتے شیاطین کی طرف سے کہ انسان نہ چاہ کے بھی اس طرف چلا جاتا ہے، لیکن پھر بھی اپنے آپ کو ان سب چیزوں سے دور رکھنا چاہیے. آج اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت دے، اچھے سے چلنے کی توفیق عطا کرے، اور تکبر جیسی چیز کو جو ہے ہم سے دور رکھے. تو سو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک کامنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب. میں ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.